میں متلیا کل رحمت اللہ تعالی لے. جب مدرسے میں پہنچے گا تو استاد بیٹھے ہوئے تھے, بچے پڑھ رہے تھے, حضرت خواجہ محمود دریا گلاب کھڑے ہوئے, سب لوگ بچے سبق پکا کر رہے, خواجہ محمود دریا گلاب کھڑے ہوئے, اور کھڑے ہونے کے بعد جوتے جہاں پڑے رہتے تھے وہ الگ الگ کر رہے, استاد نظارہ دیکھ رہے, نظارہ دیکھ رہے, کبھی ایک جوتا اس طرف, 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 عجیب منظر تھا. خواجہ محمود دریا چمپا جوتے نارے الگ الگ کر رہے جوتے, استاد سے ڈانا گئے, بلایا بیٹے ادھر آؤ, ایک خانہ محمود دریا گلا ادھر آؤ. سب بچے پڑھ رہے, سبق پکا کر رہے, تم یہ چپل کے پاس کیا کر رہے ہو؟ حضرت ایک بات کہنا چاہتا ہوں, کہا سنو. کہا آپ نے مجھے سوال کیا نا, جواب دینا چاہتا ہوں. کہا بچو بچو کہو کیا میں نے کیا کہنا چاہتا. خانہ محمود دریا گلا سے جب سوال ہوا نا, چپل کو کیا کر رہے تھے, ایک اس طرح رکھتے اس طرح, تو حضرت بات یہ ہے کہ میں نے دیکھا, میں نے دیکھا کہ یہ چپل جنت کی دوزخ کے سامنے ہے, میرا دل چاہا کہ جنت کے چپل بنا کر دو. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. بچپن کا حال یہ ہے اللہ کے ولی کا, جائے قرآن پر سیکھنے کے لیے, لیکن اللہ نے علم عطا کروا دیا اس نے کہ بہت جان لگی. حضرت بات یہ کہ جنتی دوزخی کے ساتھ میں چپل دے, میں نے جنتی کے چپل کھڑا کر دیے اور دوزخی کے چپل کھڑا کر دیے. سبحان اللہ, یہ علم کے اس اعلیٰ کرتے ہیں. اور وہی علم کیا, تم سے دیا ہو بلا تم خدا بھی نہ چکا, تم بے کرو ہو. سبحان اللہ, اللہ سلام و سلام علی کا یا رسول اللہ صلی اللہ اب غوث آدم کی بات سنو مجھے جاؤ گی. میرے غوث پاک کی بات کون بیان کرتا ہے یہ سنیے. شیخ احمد جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں کہ میں نے سنا سر عبد الرزاق سے, عبد الرزاق کون ہے, یہ با کمال عالم ہے, فاضل ہے, غوث آدم کے بیٹے ہیں, سبحان اللہ, رہے تھے کہ اچانک میرے ابا حضور یعنی غوثی آدم کے سنگ مسلم پر آئے, مسلم پر آئے, جسے اللہ اکبر کہا, اچانک ایک سانپ آیا, سانپ, میرے ابا حضور نماز پڑھ رہے تھے. ہماری یہ پوزیشن ہے, اگر چھپکلی آ جائے تو نماز پڑھ دے, چوہا آ جائے تو بھاگے, یہ پوزیشن مسلمان کی ہوئی. غوث پاک جس کا ہم کہتے ہیں غوث پاک, روشن زمین, محبوب سبحانی, قطب ربانی, سید عبد القادر جیلانی نماز پڑھ رہے, مسلم پر ہے نماز پڑھ رہے, سانپ آیا, غوث پاک دیکھ رہے لیکن نماز پڑھ رہے. سبحان اللہ, سانپ آگے بڑا قدم کے پاس پہنچا, غوث پاک نماز پڑھ رہے. سبحان اللہ, سانپ فرماتے ہو سب غائب ہو گیا, لیکن پھر دوسرا روز کا میرے ابا حضور رب جا رہے تھے, اچانک سب سایا تھا, السلام علیکم غوثی آدم, وعلیکم السلام, ادب کے ساتھ, کب کیا چاہتے ہو؟ کہ حضرت کل کے استاد کی بات کیا, کہ کون ہے تو کہ میں جنات ہوں, سبحان اللہ, جنات نام کی بات کیا ہے, غوث پاک غوث پاک کو مرید بنا لو, سبحان اللہ, میں نے آپ کا وہ نماز دیتی نماز آپ کی اس کمال کے پہاڑ آپ بن چکے تھے, ورنہ مجھے لے کر کہیں لوگ بات چکے تھے, آپ تھے تو آپ ہلے نہیں اور نماز پڑھ رہے تھے. سبحان اللہ, یہ آپ کی پسند آ گئی, سرکار مجھے آپ کا مرید بنا لو. سبحان اللہ, تو غوث پاک کے بہت سے مرید جنات بھی بنا کرتے, جنات بھی, اور یہ درست نہیں بننا ہوگا.